اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ لالچی لڑکیوں کا اکثر بغیرت مرد فائدہ اٹھا لیتے ہیں۔ ہوشیاری کر کے مرد لڑکی کو آسانی سے پہچان لیتے ہیں کہ اس کی نیت میں کیا چیز ہے۔ کچھ لڑکیاں پیسے کے پیچھے بھاگتی ہیں، جن کو بعد میں خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ پیسے والے لڑکے ہمیشہ لڑکیوں کا استعمال کرتے ہیں۔ محبت کے دعوے کرنے والے کبھی بھی ہوا کی بیٹی کو عزت نہیں دے سکتے۔ اگر وہ سچی محبت کرتے تو نکاح جیسی پیاری سنت کو جلد سے جلد ادا کرتے۔ لیکن آج کل کے جدید دور میں میرا جسم میری مرضی کرنے والیاں صرف پیسے کے پیچھے بھاگتی ہیں۔